हेलो दोस्तों, आज हम आप लोगों को सिखाते हैं कि वीडियो का रिकमेंडेशन से व्यू कैसा आता है और ये अगर आपके चैनल में नहीं दिखाता है तो क्यों। इसके बारे में आज आप लोगों को डिटेल से बताएंगे और आप लोगों को सिखाएंगे, क्योंकि मेरा एक दोस्त ने हम लोगों के साथ सवाल किया था कि जिस चैनल में ज़्यादा व्यू नहीं आते हैं तो फिर हम लोग क्या करें। हम अपने नाज़रीन को जो ही काम करते हैं तो वो लोगों को सिखाने के लिए और यकीनन प्रैक्टिकल करके हम सिखाएंगे, क्योंकि हम अगर ऐसा बात करके छोड़ देंगे तो आप लोगों के समझ में नहीं आएगा। हम सब चीज़ को क्लियर करके आप लोगों के डाउट को और आप लोगों को दिखाएंगे ताकि जो हम काम कर रहे हैं आप लोगों के समझ में आ जाइए। तो चलो हम अभी स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, आप लोग देख लीजिए कि इधर यूट्यूब ने लिखा है कि ग्रेट न्यूज़, योर वीडियोज़ गॉट मोर व्यू फ्रॉम द यूट्यूब रिकमेंडेशन। मतलब अगर आपके चैनल में ये चीज़ शो हो जाएगा तो बहुत अच्छी खबर है, आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। और यूट्यूब भी इस चीज़ को आप लोगों को दिखाता है इसलिए कि आप लोगों को खुशी हो जाए, और फिर आप लोगों को बताता है कि आप लोगों का वीडियो रिकमेंडेशन में चला गया और इससे आप लोगों का व्यू इंक्रीज़ हो रहा है। तो इस चीज़ को आप लोगों को ज़रूर सीखना चाहिए। और अपने अगर आप लोगों के चैनल में ऐसा वीडियो आ जाएगा तो फिर आप लोगों को क्या करना चाहिए। इसके अंदर एक दो और भी टिप्स हैं तो जो मैं वीडियो के अंदर आप लोगों को वो भी एक एक करके समझाऊंगा ताकि आप लोगों के जहन में वो भी चीज़ बैठ जाए। तो अभी हम जाते हैं अपने यूट्यूब स्टूडियो और उधर से आप लोगों को एक चीज़ को क्लियर करके दिखाते हैं। नाज़रीन, जब इस वीडियो को डाला गया तो आप लोग इधर देख लीजिए गौर से, मैं इसको थोड़ा जूम करके आप लोगों को दिखाऊं। तो इधर आप लोग देख लीजिए, जो ही इस वीडियो को डाला तो धीरे धीरे उसका व्यू आना शुरू हो गया। तो ये 1 अप्रैल में इसका व्यू आया 5888। इसके आगे हम जाते हैं तो देखते हैं कि धीरे धीरे उसका व्यू इधर 6000 हो गया। और इसके आगे अगर हम क्लिक करेंगे देखेंगे इधर 7000 हो गया 2 अप्रैल में। और इसके अलावा ये अगर हम चेक करके आप लोगों को दिखाएंगे, इधर लास्ट में आप लोग देख लीजिए कि इधर 3 अप्रैल में उसका व्यू 8817 हो गया। और धीरे धीरे इसमें 41 सब्सक्राइबर भी आया। और उसका जो वॉच टाइम देख लीजिए कि उसका वॉच टाइम 411 घंटा जुड़ गया। और इधर नाज़रीन इधर इसका देख लीजिए, इसका व्यू आया इसी टाइम तक अभी 11200 के करीब। और धीरे धीरे जब इसका टाइमिंग बढ़ रहा है तो इसका ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है। तो कहने का मतलब है कि जब ही आप लोग वीडियो को अपलोड करेंगे तो फिर आप लोग वीडियो को देख लीजिए कि अगर उसमें ऐसा नमूना आ गया, मतलब कि आप लोगों का वीडियो यूट्यूब ने रिकमेंडेशन में भेज दिया, तो ये आप लोगों के लिए खुशी का बात है। तो इससे नाज़रीन आप लोगों को और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि इधर आप लोग उसका जब चेक करके देखेंगे तो आप लोग इधर देख लीजिए कि इस वीडियो को शेयर करने से ट्रैफिक नहीं आया। क्योंकि मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि भाई आप लोग अपने वीडियो को ज़्यादा शेयर नहीं करें। अगर आप लोग शेयर करेंगे तो इस जगह में आप लोगों को एक्सटर्नल ट्रैफिक मिलेगा। जब एक्सटर्नल ट्रैफिक आप लोगों को मिलेगा तो इसका मतलब है कि बैरूनी ट्रैफिक जो बाहर से आया है, तो समझे इसका बाहर का ट्रैफिक बिल्कुल 1% भी नहीं है। आप लोग देख लीजिए कि जिस वीडियो का ट्रैफिक आया है किधर आया है, ब्राउज़र पिक्चर से, और कितना आया है उसका आप लोग खुद देख लीजिए। इधर 91.9% उसका ट्रैफिक आया है खाली ब्राउज़र पिक्चर से। इसके लिए वीडियो आगे गया। अगर आप लोग अपने वीडियो को अच्छे थंबनेल, टाइटल, टैग और डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख के और अच्छा टैग डालेंगे तो फिर आप लोगों का थंबनेल अच्छा होएगा, क्लिकेबल होएगा, तो यकीनन आप लोगों का वीडियो इस नमूना से रिकमेंडेशन में जाएगा और उसमें ज़्यादा व्यू इंक्रीज़ होएगा। आप लोग देख लीजिए उसका इम्प्रेशन भी यूट्यूब ने कितना दिया है। अभी उसमें मतलब 11000 लोगों ने वॉच किया तो 103.6K तक लोगों को यूट्यूब ने उसको इम्प्रेशन दे दिया है, ताकि इस लोगों को यूट्यूब ने वीडियो को खुद भेजा है कि ज़्यादा लोगों तक कि वो उसको देखें। और फिर हम लोग अगर उसका इंगेजमेंट में अगर क्लिक करेंगे तो देख लीजिए कि उसका इंगेजमेंट कितना है, वीडियो के मतलब अंदर कितने देर तक लोगों ने देखा। तो आप लोग इधर भी देख सकते हैं कि उसका इंगेजमेंट भी
زیادہ جڑ گیا ہے۔ اگر آڈینس ریٹینشن میں جائیں گے تو آپ لوگ اس کو دیکھ لیجئے کہ اس کا آڈینس بھی نیا بھی آ رہا ہے اور پرانا بھی اس کے ساتھ جڑا گیا ہے۔ اور ادھر آپ لوگ ناظرین دیکھ لیجئے کہ ہم آپ کو بتایا تھا کہ ادھر جس ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں بس اس کا 9% لوگ سبسکرائبر والا لوگ ہیں، اور باقی 90% جو باہر کے لوگ ہیں کہ جس چینل کو انہوں نے سبسکرائب نہیں کیا پھر بھی اس ویڈیو تک پہنچے ہیں اور ویڈیو کو واچ کیا۔ آپ لوگ خود دیکھ لیجیے، ادھر لکھا ہوا ہے، کوئی چیز چھپا نہیں ہے، ادھر نو سبسکرائبر لکھا ہوا ہے، سبسکرائبڈ، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی لوگوں نے اس کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے اور پھر بھی ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں۔ پھر آپ لوگوں کا شیئر کرنے کا کیا ضرورت ہے کہ آپ لوگ اپنے ویڈیو کو شیئر کر کے اس کا خراب کر دیں گے۔ اور یہ دو داغ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، جو ایک داغ ہے پنک کلر تو وہ ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ ہے ہمارے سبسکرائبر، اور جو ایک دوسرا داغ ہے کہ مطلب بلو کلر کا ہے، اس کا مطلب ہے کہ نیو ویورز، جو کہ آپ لوگ ادھر دیکھ رہے ہیں یوٹیوب نے خود لکھا ہوا ہے یہ نیو ویور۔ تو یہ نیو ویورز تک ویڈیو کس نے؟ یوٹیوب نے خود پہنچا دیا، ہم لوگوں نے شیئر نہیں کیا اس کو، کیونکہ اگر ہم لوگ شیئر کریں گے تو ہم کتنے بندے تک شیئر کریں گے، کتنے تک اس کو ویو آئیں گے۔ اس کے لیے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ بھائی اگر آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ کام کو صحیح کریں، تاکہ اس کام کو آدمی لوگ آپ کے یعنی شیئر کی وجہ سے نہیں آئے، آپ کا ٹریفک نہیں جڑیں، بس حقیقی ٹریفک آپ کا وہی ہونا چاہیے جو کہ یوٹیوب آپ لوگوں کو خود دے، اور یوٹیوب آپ لوگوں کا ویڈیو کو ریکمنڈ میں بھیج دے، تو پھر اس سے اچھا ہوئے گا اور آپ لوگوں کا چینل زیادہ گروتھ کرے گا۔ ناظرین اس کے علاوہ آپ لوگ ادھر نیچے سمجھ لیجئے، دیکھ لیجئے کہ ادھر یوٹیوب نے لکھا ہے کہ یوٹیوب ریکمنڈیشن کے جو ٹریفک ہے آپ لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ 96% یوٹیوب ریکمنڈیشن سے آیا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین اگر ہم آپ لوگوں کو زوم کر کے دکھائیں تو ادھر آپ لوگ دیکھ لیجئے جو یوٹیوب ہوم ہے تو ہوم سے 91% آیا، اور نیکسٹ میں 4% آیا، تو پتہ نہیں وہ نیکسٹ کیا ہوتا ہے تو اس کا چھوڑ دیجئے۔ اور ادر ہے یوٹیوب سرچ فیچر میں 1.9% آیا، اور ایکسٹرنل ٹریفک آپ لوگ دیکھ لیجئے اس میں 0.6 لکھا ہوا ہے، جو کہ اچھا بات ہے، کیونکہ اس میں ہم لوگوں نے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر نہیں کیا تھا اور وہ خود اپنا یوٹیوب کی سرچنگ کی مشینز کی طرح سے ریکمنڈیشن میں چلا گیا۔ اور دوسرا جو آپ لوگ اس کا دیکھ لیجئے کہ اس کا ادر سورس نہیں ہے ٹریفک آنے کا، اس کے لیے یوٹیوب نے اس کا ہائی ویو یہ دیا تھا، اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤ ویورز فاؤنڈ دس ویڈیو، اور ہم لوگوں کو بتاتا ہے کہ اس ویڈیو سے کیسے ویو آیا، آپ لوگ خود دیکھ لیجئے۔ پھر یوٹیوب وہ چیز کو ہم لوگوں کو اشارہ کر کے انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اس میں سب سے زیادہ جو ٹریفک ادھر جو مل گیا اس ویڈیو کے اندر، اس میں یوٹیوب ریکمنڈیشن میں آیا، اور یہ اچھا بات ہے چینل کے لیے، گروتھ کے لیے چینل کے لیے۔ اور جب بھی اگر آپ لوگوں کا کوئی ویڈیو میں ایسا پرفارمنس دیکھنے کو ملا تو سمجھ لیجئے کہ آپ لوگوں کا چینل گروتھ کر رہا ہے اور آگے جا رہا ہے۔ اس باتوں کو حقیقت میں اگر آپ لوگ سوچ لیجئے تو یوٹیوبر آپ لوگوں کو ایسے چھوٹے اور فائدے کے بعد جو ہوتے ہیں تو کبھی بھی آپ لوگوں کو نہیں بتاتے اور نہیں سکھاتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں اپنے ویور سے کوئی چیز کو چھپاتا نہیں ہوں، جو ہمارا چیز سمجھ میں آتا ہے تو ہم اس کو لائیو پروف آپ لوگوں کے سامنے رکھ کے دکھائیں گے تاکہ آپ لوگوں کو تسلی ہو جائے۔ ناظرین دوسرا ایک چیز ہے کہ جو آپ لوگ ادھر دیکھ رہے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، تو اس جگہ میں اگر آپ لوگ پہنچیں گے تو اپنے مطلب چینل کو اوپن کریں گے تو آپ لوگوں کو اس نمونہ کے غبارہ دکھنے کو ملے گا۔ تو اس کا بھی مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا ویڈیو مطلب کافی ویو آنے والا ہے اور زیادہ آگے جا رہا ہے۔ اس کے لیے یوٹیوب کبھی کبھار یہ چیز بھی آپ لوگوں کو شو کر کے دکھائے گا، تو اس کا بھی مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا ویڈیو زیادہ ویو آ رہا ہے اور آپ لوگوں کا ویڈیو کو وائرل ہونے کے بہت چانس ہوتے ہیں۔ لیکن اگر اس چیز کو دیکھنے کے بعد آپ لوگ جب اپنے ویڈیو کے انیٹکس میں جا کے چیک کریں گے تو آپ لوگوں کو اس کا اگر ٹریفک دوسرا شیئر کرنے یا کہ دوسرا یوٹیوب سرچ سے یا کہ دوسرے چیزوں سے ملے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کا ٹریفک دھیرے دھیرے بڑھ رہا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ادھر ملا کہ یوٹیوب نے ریکمنڈیشن سے آپ لوگوں کا ٹریفک زیادہ انکریز ہو گیا، تو اس کا مطلب یہی ہوئے گا کہ آپ لوگوں کا چینل آگے بڑھ رہا ہے اور وہ بہت ترقی کر رہا ہے، اور یوٹیوب آپ لوگوں کو اشارہ کر رہا ہے کہ ایسی کنڈیشن کے ویڈیو دوبارہ بنائیں اور اپنے ویورز کو خوش کریں، کیونکہ جب
اچھے کام کریں گے تو یوٹیوب بھی آپ خوش ہوتا ہے اور آپ لوگوں کو بھی اس چیز کے بارے میں اشارہ دیتا ہے کہ آپ بھی اس کام کو دوبارہ کریں تاکہ آپ کے ویورز خوش ہو جائیں۔ ناظرین، آج کے اس معلوماتی ویڈیو سے امید ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ سیکھا۔ اگر کچھ سیکھا تو ضرور ہمارا ویڈیو میں آ کے کمنٹ کریں اور ہم کو بتائیں کہ بھئی آپ کے چینل میں کوئی چیز آج تک شو ہو گیا، اگر شو ہو گیا تو ضرور ہم لوگ کو کمنٹ کر کے بتائیں تاکہ ہم کو بھی خوشی ہو جائے۔ آج بس اتنا۔ کریٹر ہم سفر کو دیں اجازت۔ اپنا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر۔ گڈ بائی۔ اللہ حافظ۔